नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आपके तावन से अगर आप इस बात को बाय करें, आप इस बात पर यकीन करें तो हुकूमत के पास कोई चांस नहीं है कि वो पाकिस्तान में तेल महंगा कर सके। मैं आपको पहले भी खबरदार करता रहा हूँ और अब मैं आपके ज़रिए हुकूमत को दोबारा खबरदार कर रहा हूँ। और एक बड़ी खबर ये है कि इराक़ ने अब तेल की सेल लगा दी है और उसने फ्लैट 33% 33% फ्लैट सेल पड़ी है ना आपने, वो वाली सेल लगा दी कि जो कोई आपसे जिस कीमत में कोई और आपको दे रहा है या जो भी उस दिन की कीमत है उससे $33 कम, फीसद नहीं, खैर फीसद ज़्यादा बनते हैं, $33 कम आप दें और हमसे पेट्रोल उठा लें। तो ये सेल क्या है और हुकूमत के पास अब क्या गुंजाइश रह जाएगी, इस सेल की तफसीलात बताता हूँ। और हुकूमत के पास कोई गुंजाइश नहीं है, अब तो बिल्कुल ही नहीं है कि वो तेल को महंगा करे, बल्कि तेल को सस्ता करे और इतना सस्ता करे कि जितना पहले इस जंग से पहले का रेट था उससे भी नीचे जा सकता है। तफसीलात के साथ मियां ताहिर। देखें, मैं आपको पहले भी बताता आया हूँ और मैंने जिस दिन आपको ये ख़बर दी थी कि ये ₹100 महंगा कर रहे हैं, इन्होंने अगले दिन उसको कम महंगा किया था। लेकिन वो मैंने आपको दूसरे दिन ये भी बताया था कि वो ₹100 इसलिए नहीं हो सका था कि मैं और आप और मेरे साथ और भी बहुत से लोग जो थे वो इस पे एकदम ये ख़बर लेके आ गए। इनका मंसूबा यही था, इनका खुफिया मंसूबा हमने जब सबके सामने रख दिया, बीच चौराहे में इनकी हंडिया फोड़ दी, तो फिर इनको इस पे वापस आना पड़ा और इन्होंने फिर कीमत जो है वो ₹100 यानी कि कम की, बढ़ा ज़रूर दी, बढ़ाने से बाज नहीं आए। अब मैंने आपको उस वक्त भी ये बताया था, अब फिर मैं आपकी ये याद ताज़ा करता हूँ कि क्यों, मेरे पास क्या दलील है कि ये पेट्रोल महंगा नहीं मतलब ये ना करें तो नहीं होता, ये करते हैं तो ये जानबूझ के ये ज़्यादती करते हैं, ये जुल्म करते हैं, ये हमारी जेबों पे डाका डालते हैं। अच्छा, क्या ऐसा सबूत है? सबूत ये है, सबसे पहली बात तो ये है कि ये मैं नहीं कह रहा, ये सऊदी अरब से आने वाली ख़बरें हैं और हमारी हुकूमत की जो वजारत ख़जाना है उसने ये ख़बर जारी की, सरकारी तस्दीक शुदा ख़बर, कि जी सऊदी अरब ने हमारे साथ जो ऑयल फैसिलिटी है, यानी कि हमें तेल, पाकिस्तान को तेल फ्राहम करने का एक मुआहदा जो हमारे साथ हुआ है, इसका मतलब ये ऑयल फैसिलिटी का मतलब ये है, उसमें इजाफ़ा कर दिया है। और वो इजाफ़ा बढ़ा के कितना हो गया था, $5 अरब का वो मुआहदा हो गया। अब इसका जब हमने ब्रेकडाउन देखा, जब इस खबर को हमने खोल के देखा कि इसका क्या मतलब है, तो इसका मतलब ये था कि पाकिस्तान को एक ख़ास मुस्तकिल कीमत पर तेल जो है वो सऊदी अरब फराहम करेगा और वो होगा उधार पर, इसे कहते हैं डेफर पेमेंट, उधार पर। और उधार की तफसीलात इन्होंने आज तक हमें नहीं बताई, ना सऊदी अरब की तरफ से आई, ना हुकूमत ने बताई। हम एक अंदाज़ा कर सकते हैं कि पाकिस्तान इससे पहले भी इनसे सऊदी अरब से डेफर पेमेंट पे यानी कि उधार पे तेल लेता रहा है। वो दो तरह के इंतज़ामात रहे हैं। नवाज शरीफ के दौर में ये जब एक दफ़ा मुआहदा हुआ था तो उस वक्त ये हुआ था कि आप जिस कीमत उस वक्त जब मुआहदा हुआ वो तय हो गई, और उसके बाद अगर फ़र्ज़ करें कि आज आपने तेल उठाया है तो इस तेल की आप पेमेंट 4 साल बाद कर दें, 5 साल बाद कर दें, कीमत वही रहेगी। एक तो ये इसका था। फिर हमने 1980 का जो मुआहदा उसको देखा, वो इससे मुख्तलिफ है। वो ये था कि 1980 के अशरे में, इस दहाई में पाकिस्तान के साथ एक मुआहदा चला सऊदी अरब का। वो ये था कि आप एक कीमत पे तेल उठाएं, उसकी कीमत है, वो आपका उधार जमा होता रहेगा, जब आपके पास पैसे हों आप दे दें, अगर नहीं तो इसी तरह चलता रहेगा। इतलात ये हैं कि बहुत कम पैसे पाकिस्तान की तरफ से अदा किए गए, वो इसी तरह माफ़ हो गए। अब मुझे नहीं पता कि इसमें ये जो मुआहदा है ये माफ़ी वाला है या दूसरे वाला है। जो भी है, पहली बात तो ये है कि कीमत फ़िक्स है, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। हम मानते हैं जी कीमत फ़िक्स नहीं है, सिर्फ उधार है। तो आपने तेल महंगा जो किया था उसकी वजह ये बताई गई, जो कि पूरी दुनिया में एक ही वजह थी
کہ جی چونکہ تیل آبنائے ہرمز سے تیل کے ٹینکر گزر نہیں پا رہے، تیل کی جو سپلائی ہے وہ کم ہو رہی ہے، تو جب کسی چیز کی سپلائی کم ہو جاتی ہے تو اس کی قیمتیں بڑھتی ہیں۔ دوسری وجہ یہ کہ ہمیں ایک دور دراز کسی ایریے سے تیل لے کے آنا پڑتا ہے، تو اس کی جو ٹینکر لانے کا جو کرایہ ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ دو ہی وجہ ہے پوری دنیا کے لیے، دو ہی وجہ ہے۔ پوری دنیا اس بات کو بھی اس دوران اس بات کی گواہی دیتی رہی، پوری دنیا کو اس بات کی خبر ملتی رہی کہ آبنائے ہرمز چند دنوں کے لیے بند ہوئی، اس کے بعد پاکستان کے لیے آبنائے ہرمز کبھی بند نہیں ہوئی، بلکہ بعد میں تو ٹرمپ کا یہ ٹویٹ آن ریکارڈ ہے، امریکہ والوں کے کئی ٹویٹس آن ریکارڈ ہیں، IRGC اور ایران کے بہت سی خبریں آن ریکارڈ ہیں کہ جس پہ پاکستان کا جھنڈا لگا ہوتا ہے وہ ٹینکر گزر جاتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے ٹینکر تو کبھی رکے ہی نہیں۔ جب ہمارے ٹینکر نہیں رکے تو تیل کی قیمت بڑھنے کی وجہ کیا ہے؟ سعودی عرب ہمیں تیل جو ہے وہ کیا زیادہ پیسے لے کے دے رہا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ سعودی عرب جو ہے وہ ہم سے بھی منافع کما رہا ہے۔ اس وقت جب ہم اس کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہیں اور سب کچھ کیا ہے، آج اسحاق ڈار نے ایک بڑا تاریخی جملہ بولا ہے، اس نے کہا ہم نے اس جنگ کے دوران تمام فریق جو جنگ میں شریک تھے ان سب پہ واضح کر دیا تھا کہ کان کھول کے سن لو، سعودی عرب نو گو ایریا ہے، سعودی عرب کی طرف کوئی دیکھے بھی نہ، ہم کھڑے ہیں۔ تو جب ہم اس بڑے اعلان کے ساتھ ہم وہاں کھڑے تھے تو سعودی عرب کیا ہمیں تیل مطلب منافع بنا کے دے رہا تھا؟ ایسا نہیں تھا، یہ تیل ہمیں مہنگا بیچا گیا۔ اب جو میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، اب بھی تیل ہمارا کہیں نہیں رک رہا، یہ طے ہے، یہ آپ اس خبر کو 3 دفعہ چیک کر لیں، کہیں نہیں رک رہا۔ ہمارا فلیگ لگا ہوتا ہے، نہ امریکہ روکتا ہے، 2 ناکے ہیں، ایک IRGC یعنی کہ ایران والوں کا اور ایک امریکہ کا، دونوں نہیں روکتے۔ تو تیل کیوں مہنگا بھائی؟ تیل کی سپلائی بھی اسی طرح ہے، سعودی عرب ہم سے زیادہ پیسے بھی نہیں لے رہا، ایران سے ہم تیل ویسے ہی نہیں لے رہے، ڈرتے ہوئے یا نیت خراب ہے، ورنہ تو ایران ہمیں تیل دینے کو تیار ہے، امریکہ ہمیں روک نہیں پائے گا، روکے گا ہی نہیں۔ اگر ہم ایران کی جو وہ تجارت ہے اس کے لیے ہم 6-8 روٹ اپنے بندرگاہوں سے اور اپنے پاکستان کی سرزمین سے کھول سکتے ہیں، امریکہ کی اتنی بڑی پابندیوں کے باوجود، تو ہم وہاں سے تیل نہیں لے سکتے؟ یہ کیسی منطق ہے؟ ہمیں کیا بیچا جا رہا ہے؟ یہ کس کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے؟ مطلب ہم تو یہ بیوقوف نہیں بنیں گے اور نہ کسی کو یہ اجازت دیں گے کہ وہ ہمیں بیوقوف بنائے، اور اتنا کھلے عام۔ اب جو اگلی آفر آئی ہے چلیں اس سے فائدہ اٹھا لیں، اور ہم دیکھیں گے اب کہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں کہ نہیں اٹھاتے، اور اگر نہیں اٹھاتے تو پھر غفلت کس کی ہوگی، اور اصل وجہ پھر وہ خود بتائیں۔ عراق جس کا تیل بک ہی نہیں رہا ہے اس دوران، کوئی ملک اس سے تیل نہیں لے رہا، اور عراق کی اس کے علاوہ کوئی اور آمدن بھی نہیں ہے اس وقت، جب سے وہ جنگ میں تباہ ہوا ہے۔ اس نے سیل لگا دیا تیل کی، اس نے کہا ہے جناب تیل اگر کوئی ملک آپ کو جس بھی ریٹ پہ دے رہا ہے، جس وقت بھی دے رہا ہے، آپ ہم سے $33 مائنس کریں اور اٹھا لیں، جتنا مرضی تیل اٹھا لیں، کوئی بھی، سب کے لیے صلاح عام ہے یاران نقطہ داں کے لیے۔ اب یہ جو صلاح عام ہے، اس سے سب سے پہلے فائدہ تو پاکستان کو اٹھانا چاہیے۔ اب مثال دیتا ہوں کہ آج تیل کی قیمت ہے عالمی منڈیوں میں $90۔ اب اگر وہ $33 اس میں مائنس کر کے ہم وہاں سے تیل لیتے ہیں تو کتنے کا ہوگا؟ $53 میں۔ یعنی کہ یہ وہ کہتے ہیں نا 2 خریدیں اور 1 فری، یہ والا حساب ہے۔ یہ اتنے بیرل کا ہمیں تیل بڑی آسانی سے، بڑا سستا تیل ہے۔ اگر یہ اس قیمت میں پاکستان میں تیل آئے تو اصولی طور پہ پاکستان میں تیل کی قیمت جو ہے وہ $200 سے کم ہونی چاہیے، اور ہمارا تیل کو روک ہی نہیں رہا، ہمارے سامنے کوئی رکاوٹ ہی نہیں ہے۔ بصرہ کی جا کے بندرگاہ پہ جائیں، اپنے ٹینکر لگائیں، ان کو بھریں اور لے آئیں۔ ہم تو ایران کا تیل بھی نہیں لے رہے اس لحاظ سے کہ اگر اس پہ کسی کو اعتراض ہو، ہم تو عراق کا تیل لے رہے ہیں۔ عراق سے تیل لیں، ٹینکر لگائیں، لائیں اپنے ملک کو اس تیل کی نعمت سے اور اس قیمت سے، سیل سے فائدہ اٹھوائیں۔ کون ہے جو روک رہا ہے؟ نیت ہے۔ تو اب ہم دیکھیں گے کہ یہ جو اب اگلا جمعہ آ رہا ہے، اس میں ہمارے حکمران جو ہیں وہ مزید کلہاڑا چلاتے ہیں ہم پہ، یا پھر یہ ہے کہ ان کے دل میں کوئی رحم آتا ہے
رحم کے آنے کے چانسز تو ویسے بہت کم ہیں، لیکن میں نے آپ کو کھل کے بات بتا دی ہے، گواہ رہیے گا۔ یہ چیزیں ہیں جو نوٹ کر کے رکھنے والی ہیں، کل جب کبھی کہیں ہماری باری آئے گی تو پھر ہم یہ حساب لیں گے۔ اجازت دیجیے۔